الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صدق الله العظيم دهكتي آگ میں تنکے نہیں گراتے ہم دهكتي آگ میں تنکے نہیں گراتے ہم شکستہ پیڑ کے پتے نہیں جڑاتے ہم ہمارے خون کے چھلٹے بھی ملے گے سرحد پر ہمارے خون کے چھلٹے بھی ملے گے سرحد پر زندہ قوم کے پتلے نہیں جلاتے ہم اس وقت ہندوستان کے مسلمان تاریخی انسانی کے دشوار گزر دور سے گزر رہے ہیں ایک طرف اسلام اور اسلامی آثار اور روایت کو مٹانے کی ناپاک کوششیں کی جا رہی ہیں تو دوسری طرف مدارس عربیہ کا پورا ڈھانچہ باطل کے شکنجے میں ہے پورے ملک پر زبردستی لگار ہو رہی ہے اور عالمی سطح پر دینی اداروں کے خلاف زہر افشانی کی جا رہی ہے کوئی دن ایسا نہیں گزرتا کہ فرقہ پرست تنظیم کا کوئی اہم لیڈر مدارس اسلامیہ کے خلاف عرضہ سرائی نہ کرتا ہو آر ایس ایس نے آج پورے ملک میں تعصب و عناد کا جال بچھا دیا ہے وشو ہندو پرشد نے پورے ماحول میں نفرت و عداوت کا بیج بو دیا ہے اور بجرنگ دل جیسے تنظیم عالمی سطح پر مدارس حقانیہ کی کردار کشی میں سرگرم ہے اور اس پر بس نہیں بلکہ آج ان مدارس کو دہشت گردی کا اڈا قرار دیا جاتا ہے یہ مدارس تو دین کی قلاع ہے اور ان پر دہشت گردی کا الزام افسوس صد افسوس میرے دوستو یہ مدارس تو اس قابل تھے انہیں سینوں سے لگا جاتا انہیں پلکوں پر بیٹھایا جاتا ان کی تعمیر و ترقی میں ہر طرح کا تعاون کیا جاتا انہیں سرسبز و شاداب رکھنے کی ہر ممکن کوشش کی جاتی کیونکہ یہ ہی وہ مدارس ہیں جن کی کوشش سے جن کی کوشش سے